بالکل ناظرین وقت آپ چکے اس وقت گلستان لائیو فیڈ کے ساتھ میں وقت میں ہاں پیر مظفر و میرے ساتھ میرے کیمرہ پرسن میں تارک آج جنوبی کشمیر کے چرپورا شانگس اننت ناگ میں ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے ایک عوامی ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا ورکرز کی کثیر تعداد لیکن اس جلسے کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پہ خود آج ریاست کے سابقہ وزیر اعلیٰ سلمان نظامی اور سابقہ ممبر اسمبلی شاہد اور گلزار احمد وانی ہارون کے لیڈران یہاں پہ پہنچے ہیں اور آنے والے انتخابات کے حوالے سے یہاں کی ہم یہ کہیں کہ جو پارلیمانی انتخابات ہے اس حوالے سے ہر ایک پولیٹیکل پارٹی کی ایک کوشش ہے جو جنوبی کشمیر یعنی اننت ناگ راجوری پارلیمانی کانسٹیچوئنسی ہے اس پہ سبوں کی نظریں مرکوز ہے کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ جہاں بی جے پی کے یوٹی پریزیڈنٹ رویندر رینا نے راہریری پورا علاقے میں ایک عوامی سے خطاب کیا وہاں پہ لوگ اسے مخاطب ہو کر کہا ایک تو آپ کو پردھان منتری کی ریلی میں شریک ہونا ہے دوسرا پارلیمانی انتخابات کے حوالے سے بھی آپ کو تارنا لیکن وہی آج ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کی جانب سے یہاں پہ ایک جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں کثیر تعداد میں جو ورکرز ہیں یہاں پہ نظر آ رہے ہیں اور کوشش کریں گے کچھ لوگوں سے بات کریں گے کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے فی الحال میں بتانا چاہوں گا اس وقت آپ براہ راست لائیو تصویر گلستان لائیو کی وجہ سے دیکھ رہے ہیں اور بالکل اس وقت گلزار احمد وانی عوام سے مخاطب ہو چکے ہیں اور کہیں نہ کہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کچھ ہی دن بچے ہیں جب باضابطہ طور پہ یہاں پہ پارلیمانی انتخابات کے حوالے سے جو بگل وہ بگ جائے گا لیکن وہی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں چاہے ہم کانگریس کی بات کریں پی ڈی پی کی بات کریں این سی کی بات کریں یا ڈیموکریٹک آزاد پارٹی کی بات کریں یا اپنی پارٹی جتنے بھی پولیٹیکل پارٹی یا بی جے پی کی کہیں نہ کہیں اس وقت یہ رنگیتی بنائی جا رہی ہے کہ جو رائے دہندگان ہے ان کو کس طرف اپنی طرف کو کھینچنے میں کامیاب یا راغب کرنے میں کامیاب ہوں گے فی الحال میں پھر سے آپ کو دکھانا چاہوں گا اگر ہم جنوبی کشمیر کی بات کریں آج متعدد جگہوں پہ آج سیاسی پارٹیاں ورکر سے مخاطب ہوئی ہیں چاہے مٹن کی بات کریں دیوسر میر بازار قاضی گونڈ وہیں آج جنوبی کشمیر کا اگر ہم چرپورا شانگس کی بات کریں تو یہاں پہ بھی آج ایک عوامی جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے جس کے سربراہی ریاست کے سابقہ وزیر اعلیٰ جی این آزاد کر رہے ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو سیاسی حالات ہیں جو اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں وہ کس پرکار کے ہوں گے لیکن پھر سے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا آپ دیکھ رہے ہیں بڑے اطمینان سے جو ورکرز ہیں وہ یہاں پہ پہنچ چکے ہیں کوشش کریں گے کئی لوگوں سے بات کریں گے اور آپ بننا چاہیں گے ان کی جلسے کے حوالے سے یہاں پہ ایک چاہیں گے کس چیز باسان تم ہر کنہیں باقی پولیٹیکل پارٹی اگر تہذ کرو تم بہترین پنس دورس مزید آج آئی تھی بڑے شوقن آج پارٹی شوق سان نتحج اچھا مطلب شوق زبردست یم زن یوت کور سانہ خاطر جلد جلد گھن انتخاب اسمبلی ہوں گے بہت بہت شکریہ بہت شکریہ ایک اور یہاں پہ چودھری صاحب آپ کیسے ایک بار آپ بھی جلد سے پہنچے ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں آج یہاں پہ کھل ادا سب آئے ہیں جی زمین نہیں ہے ہم نے شکر کیا یہ ہزار سال کا راجا اچھا شکریہ تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ پھر حالات ایسے رہے اسمبل انتخابات جلد جلد ہو جائیں گے یہاں پہ ہو جائیں گے بہت بہت شکریہ بالکل عوام کی بھی یہ اپیل ہے سینٹر سے کہ وہ جلد جلد یہاں پہ اسمبلی انتخابات عمل میں لائے جہاں پارلیمان انتخابات کی ہم بات کریں وہاں عام لوگوں کی یہ رائے ہے کہ کہیں نہ کہیں اب یہاں پہ اپنی سرکار ہونی چاہیے یعنی کہ الیکٹڈ گورنمنٹ فی الحال پھر سے بھی دکھانا چاہوں گا جو اندر جو اس وقت ورکرز آ رہے ہیں اور جلسہ گاہ کی طرف وہ جا رہے ہیں بالکل اس وقت آپ یہ براہ راست
لائیو تصویریں یہ گلستان لائیو فیڈ کے مادھیم سے ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں چرپورا شانگس سے پھر سے بتا دوں ناظر محترم ایک اگر ہم اوپر والے کی بات کریں ہمارا تو گرم ہے اس وقت سیاست کے حوالے سے اور فی الحال دیجیے اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان پیر مظفر ساتھی کیمرہ پرسن نیت خدا حافظ السلام علیکم